बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मैं सबसे पहले ये ज़िक्र करूंगा कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात की के मुतालिक कयास आराइयाँ की जा रही हैं, वो एक दो रोज़ से जो ख़बरें वायरल हो रही हैं उसके बाद महसूस होता है कि इंतखाबात अब वक्त पर होने नहीं जा रहे हैं। क्योंकि जो आज आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ के दरमियान एक तवील मुलाकात हुई है। इससे पहले आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के दरमियान भी दुबई में एक तवील मुलाकात हुई थी, लेकिन नताइज कोई अच्छे नहीं निकले। अब मैं इस्टेब्लिशमेंट की बात करूंगा कि इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि मुल्क में कम से कम 2 साल तक इंतखाबात ना हों, क्योंकि वो चाहते हैं कि वक्त पर निगरान हुकूमत कायम कर दी जाए। और मौजूदा हुकूमत चूँकि 12 अगस्त को इख्तिताम पज़ीर हो रही है, उसका टर्न ओवर पूरा हो रहा है, उसके बाद जो निगरान हुकूमत आए तो वो कम से कम 2 साल के लिए हो। 2 साल की निगरान हुकूमत लाने का मकसद इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि मुल्क में जो निगरान हुकूमत कायम हो वो मुआशी माहिरीन पर मुश्तमिल हो, जो पाकिस्तान को मुआशी तौर पर मुस्तहकम करने में अपना किरदार अदा कर सकें। तो पाकिस्तान में ये जो सोच डेवलप हो रही थी कि जनाब 12 अगस्त के बाद असम्बलियाँ डिज़ॉल्व हो जाएंगी और मुल्क में जो है वो नए इंतखाबात के सिलसिले में निगरान हुकूमत कायम होगी। तो अब वो जो निगरान हुकूमत के मुतालिक जो नाम सामने आ रहे थे, वो ख़बरें आने के बाद तब तकरीबन दम तोड़ गए। कभी जुगनू मोहसिन का नाम लिया जा रहा था, तो कभी मोहसिन बेग का नाम लिया जा रहा था, कभी शहज़ादा एहसन अशरफ का नाम लिया जा रहा था। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि मुआशी माहिर जो हैं वो निगरान हुकूमत में शामिल हों, और जो वज़ीर आज़म हो वो भी को मईशत दान हो, और उसकी कैबिनेट के जो मेंबरान हैं वो भी मईशत पर अबूर हासिल करते हों, उन लोगों को निगरान हुकूमत में शामिल किया जाए। और ये निगरान हुकूमत कम अज़ कम 2 साल तक जो है वो चल सके, और 2 साल के दौरान इंतखाबात के सिलसिले में जो है तैयारियां भी की जा सकें, और जो पर एक बहुत ज़्यादा माहौल ख़राब हो चुका है उस माहौल से भी हम निजात हासिल कर सकें, मुल्क माशी तौर पर भी मुस्तहकम हो। पार्लियामेंट के हवाले से, चारों सूबाई असम्बलियों के हवाले से जो हमारे मईशत पर बोझ है एक बहुत बड़ा अखराजात का, उस वो भी कम हो सकेगा, और जो सियासी अप्रोच पर मुख्तलिफ़ किस्म के काम होते हैं या वो भी मईशत पर बाज़ दफ़ा बोझ बन जाता है, तो उससे भी हमें निजात मिल सकेगी। तो इस तरह से इस्टेब्लिशमेंट का ये ख़्याल है कि कम अज़ कम 2 साल एक निगरान हुकूमत हो मईशत दानों पर मुश्तमिल, वो मुल्क को मुआशी सूरत हाल बेहतर कर सके, मुल्क को जो इस वक्त जो मुआशी सूरत हाल ख़राब है उसको उससे निकाल सके, और इस सियासी माहौल से निजात हासिल की जा सके जो इस वक्त पाकिस्तान में जो है चल रहा है। एक तो इस्टेब्लिशमेंट की ये सूरत हाल है, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो PDM की में शामिल जमातें हैं, वो किसी सूरत भी इस बात पर एग्री नहीं है कि मुल्क में इंतखाबात ना हो। वो चाहते हैं कि फ़ौरी तौर पर जो ही हुकूमत का ख़ात्मा हो और निगरान हुकूमतें कायम हो, तो निगरान हुकूमतों को ज़िम्मेदारी दे दी जाए कि वो मुल्क में आम इंतखाबात की अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें। इस सिलसिले में आज शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी के दरमियान भी एक तवील मुलाकात हुई, और उसमें ये फार्मूला तय करने की कोशिश की गई कि निगरान हुकूमत जो है वो किन लोगों का मुश्तमिल होगी। लेकिन चूँकि इस्टेब्लिशमेंट इसमें सबसे बड़ी रुकावट है, तो इस पर भी सोच विचार किया गया, और आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ के दरमियान जो मुलाकात हुई वो सीट एडजस्टमेंट के हवाले से भी बड़ी अहम थी। जबकि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के दरमियान जो दुबई में मुलाकात हुई थी, तो उसमें आसिफ जरदारी और आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ के दरमियान जो मुलाकात थी उसमें शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी को क्लियर ये जो है वो जवाब दे दिया था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करेगी। जिसके बाद वो मायूस होकर कराची लौट आए थे, लेकिन अब वो शहबाज शरीफ साहब को एग्री करने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी भी सूरत में पीपल्स पार्टी और PDM और मुस्लिम लीग नून के दरमियान सीट एडजस्टमेंट हो सके, ताकि उन्हें पंजाब में भी कोई शेयर मिल सके। तो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल ये है कि इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि मुल्क में आम इंतखाबात हों, निगरान हुकूमत आम इंतखाबात के लिए कायम की जाए, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि मुल्क की तरक्की, खुशहाली और मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए
نگران حکومت کو کم از کم 2 سال کا وقت دیا جائے، اور اس 2 سال میں ان کرپٹ سیاستدانوں کے خلاف احتساب بھی ہو، اور وہ گند بھی صاف کیا جا سکے جو ہماری ملک کی سیاسی صورتحال میں اس وقت عدم استحکام کا باعث بنی ہوئی ہے۔ اچھا، اب ایک صورتحال جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ نگران حکومت، اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ اور جو سیاسی جماعتیں ان کے درمیان کشمکش جاری ہے۔ ناظرین، اب میں ذکر کروں گا متحدہ قومی موومنٹ 90 کی جانب سے آج لندن میں احتجاج کیا گیا، اور احتجاج میرے خیال سے ایک طویل عرصے کے بعد لندن میں احتجاج کیا گیا ہے، اور احتجاج اس لیے کیا گیا کہ 9 جولائی کو جو لانڈی اور کورنگی کے کارکنان کی جانب سے ایک چھوٹی سی ریلی کا انعقاد کیا گیا تھا، اور ریلی کا مقصد یہ تھا کہ حکمرانوں کے ساتھ ان سے احتجاج کیا جائے کہ بانی متحدہ الطاف حسین کو پر جو سیاسی طور پر پابندی عائد ہے، تحریر پر پابندی عائد ہے، اس کا خاتمہ کیا جائے، اور انہیں مکمل طور پر سیاسی آزادی دی جائے تاکہ سندھ کے شہری لوگ جو ہیں وہ اپنے ووٹ دینے کا حق پوری طرح سے استعمال کر سکیں اور اپنے لوگوں کو منتخب کر سکیں۔ اس حوالے سے ایک احتجاجی ریلی تھی۔ اس احتجاجی ریلی کے بعد جو سندھ حکومت کی جانب سے ان بانیان پاکستان کی اولادوں کو راہ کا ایجنٹ قرار دیا گیا، ان کے خلاف ایک کریک ڈاؤن شروع کیا گیا، اور وہ کریک ڈاؤن اس 9 جولائی کے بعد سے تاحال جاری ہے۔ اگرچہ ریلی تو کورنگی کے چند نوجوانوں نے نکالی تھی، لیکن اس ریلی کو بہانہ بنا کر حیدرآباد، کراچی اور اس کے علاوہ جو سندھ کے شہری علاقے ہیں دوسرے، وہاں کریک ڈاؤن شروع کیا گیا ہے۔ وہاں لوگوں کو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، وہاں لوگوں کو گھروں میں پولیس جو ہے گھروں میں داخل ہو کر نہ صرف خواتین کی بے عزتی کر رہی ہے، نہ بچوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، خواتین کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ ایک طوفان بدتمیزی ہے، جس کے بعد متحدہ قومی موومنٹ 90 نے آج لندن میں ہائی کمیشن کے سامنے، جو ہائی کمیشن جو آفس ہے پاکستان کا، اس کے سامنے ایک احتجاج کیا تھا۔ احتجاج میں متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی کے ممبران اور کچھ کارکنان شامل تھے، اور احتجاج میں یہ مطالبہ کیا گیا کہ پاکستان میں ہونے والے آپریشن کو بند کیا جائے، کارکنان کو جو ہے وہ رہا کیا جائے، اور جو متعصبانہ کارروائی کی جا رہی ہیں ان کو فوری طور پر فی الفور بند کیا جائے۔ تو اس حوالے سے ایک احتجاج تھا، اور مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے نہ صرف حکومت سندھ بلکہ چیف آف دا آرمی اسٹاف جو ہے سید عاصم منیر صاحب سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر اس سلسلے میں غور و خوض کریں اور احکامات جاری کریں۔ دوسری جانب چند لوگوں کا یہ بھی خیال تھا کہ بعض معاملات میں تو فوری طور پر ہمارے جو جج صاحبان ہیں، سپریم کورٹ کے جج یا ہائی کورٹ کے جج، وہ سو موٹو ایکشن لیتے ہیں، لیکن متحدہ قومی موومنٹ کے کارکنان کے خلاف جو کریک ڈاؤن شروع کیا گیا ہے، جو بچوں کو، خواتین بھی، ہمارے ججز کو سو موٹو ایکشن لینا چاہیے، لیکن متعصبانہ کارروائی ایک تو سندھ گورنمنٹ کی جانب سے ہو رہی ہے، اور پھر تعصب کا مظاہرہ ہمارے جج صاحبان کی طرف سے بھی کیا جا رہا ہے، تو اس پر سخت احتجاج کیا گیا۔ ناظرین، اب میں کراچی کی سیاسی صورتحال سے آپ کو ایک نئی صورتحال جو ڈیولپمنٹ پیدا ہوئی ہے اس حوالے سے بھی آپ ذکر کروں گا کہ گینگ وار کے سرغنہ جناب عزیر بلوچ کو 7 سال کے بعد آج مبینہ طور پر بتایا جاتا ہے کہ سینٹرل جیل کراچی منتقل کر دیا گیا ہے، اور انہیں کراچی منتقل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انہیں ریلیف دیا گیا ہے، اور ان کی جو سینٹرل جیل منتقلی ہے وہ لیاری کی سیاست میں بڑا اہم کردار ادا کرے گی۔ کہا جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے مقابلے میں ہمارے خفیہ اداروں نے انہیں ریلیف دینے کے لیے سینٹرل جیل منتقل کیا ہے، اور سینٹرل جیل منتقل کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے جو کارکنان ہیں، ان کے جو ساتھی ہیں، ان کے جو گینگ وار کے جو سابقہ لوگ ہیں، وہ عزیر بلوچ سے رابطہ کریں، اور رابطہ کرنے کے بعد آئندہ کی سیاسی صورتحال کے حوالے سے جو ہے وہ صلاح مشوری بھی کریں، چونکہ سینٹرل جیل میں ان کی ملاقات بہت آسانی سے ہو سکے گی اپنے لوگوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے ملنے والوں سے۔ تو ایک لیاری کی سیاست میں ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے عزیر بلوچ کو گرفتار ہونے کے بعد ایک لا تعلقی کا اعلان کیا تھا، اور اس سے گزشتہ 7 سالوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کسی رہنما کی بھی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ تو اب عام تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ عزیر بلوچ جو ہے لیاری کی سیاست میں بڑا اہم کردار
ادا کر سکتے ہیں، ان کے 50% مقدمات کا خاتمہ ہو چکا ہے اور 50% مقدمات جو ہیں وہ ختم ہونے پر ہے، تو چند روز بعد ہی یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جو ہے وہ ریلیز کر دیے جائیں گے، اور ریلیز ہونے کے بعد لیاری جو ہے وہ لیاری جو ہے وہ اس میں ایک نئی سیاسی تبدیلی دیکھنے میں آئے گی۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ پاکستان کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا گو رہیں، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان زندہ باد۔